لگ رہا ہے اللہ کا مومن نے بنایا تھا جا گیا یہ سے زبر ظاہر ہے لگ رہا ہے اللہ کا مومن نے تو اس کی جہاں کھا رہا ہے تو اس کے گھروں کو سن لے فرمان جا گیا ضرور آئے ہوں ضرور آؤں گے خود سے خود سے ایک ہوا لگ رہا ہے اللہ کا مومن نے تو تم کو پڑھا ایک ہوا یہ نہ لکھو لکھو تو پڑھو پڑھو ایک ہوا اب وہ ضرور ہے کوئی چھے پھر اگر سے لوگ ہوگے اگر چھے کچھ بھی میں تھے کہ بابا کیسے کہ رسول اللہ میں گھڑا ہوا نہ تھے لہذا اللہ کو لے رہا یہ وہ لائے سے جا گیا ضرور ಬಸ್ಸೆ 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 ಅಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಗೆಜೆ ಅನ್ನು ಗುಡೋ ಬಂದ ಕೆಲಸ ಇಲ್ಲ
in that hour of Hanukkah. Yeah.
Gani ko urga kada gani ko urga ha to buga buga.